بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالوا الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. تعلیم دیتا ہے پیر علاء الدین صاحب کہ بیت اللہ کا طواف کر رہے ہو دعائیں یاد نہیں تو وہ گالیاں ہی دے لو. جیسے فضائل صدقات حصہ دوم صفحہ 558 پہ مولوی صاحب نے لکھا، اے اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں، جو قبر سے فیض کے قائل ہو، جو عقیدہ رکھے کہ قبر پہ سلام کرو ہاتھ نکلتا ہے ملانے کے لیے، قبر سے روٹی ملتی ہے، قبر سے کھانا ملتا ہے، قبر والا سارا کچھ کر دیتا ہے، جو شرک کے تو آپ نہ فلک تھا نہ چاند تھا نہ سورج، قسم اپنی آنکھوں سے دیکھا، انہوں نے اپنے پیر کا نام لکھا ہوا ہے پیر اللہ سائی. نو جهزنا جيش سنصلي في الحرمين الشريفين. اور آگے سنیے، فرمایا آج میرا چچا ابو طالب ہوتا تو اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی. اب یہ آقا کا فرمانا کہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی، ارے اس سے بڑی بھی دلیل ایمان کو ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ایمان اتنی بڑی نعمت ہے، اللہ سے محبت ایک ایسا خزانہ ہے، جب بندہ مومن کا دل اللہ کی محبت سے بھر جاتا ہے اس دل میں پھر اللہ کے باغیوں کی، اللہ کے نافرمانوں کی دوستی کا بیج نہیں بویا جا سکتا. اور جن کو اللہ ذلیل کرے، جن کو اللہ دھتکار دے، اہل ایمان کے لیے جائز نہیں کہ ان کے ساتھ قربت اختیار کریں. پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سیدنا ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ ورضا ایک ہی لڑکے کو اپنا کاتب مقرر کر لیتے ہیں. سیدنا فاروق اعظم
رضی اللہ عنہ ورضا، ان کو خبر ملتی ہے تو وہ پوچھتے ہیں کہ آپ نے اس کو اپنا کاتب کیوں مقرر کیا ہے؟ آپ جانتے نہیں کہ یہ اہل شرک میں سے ہے، اللہ کے باغیوں میں سے ہے؟ تو سیدنا ابو موسیٰ فرمانے لگے، مجھے اس کے دین کے ساتھ کیا غرض ہے؟ میری تو کتابت کرتا ہے نا، مجھے تو کام سے کام رکھنا ہے، اس کا دین اس کے ساتھ، میری تو ملازمت کرتا ہے صرف اس کام کی۔ تو جواب میں فرماتے ہیں کہ تم ان کو عزت دیتے ہو جن کو اللہ نے ذلیل کیا ہے، اور اس عمل پہ شدید ناراض ہوئے اور کہا اسے اپنے پاس سے نکال دو۔ پھر قرآن حکیم کی یہ آیت تلاوت فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم، اے اہل ایمان، ایمان والوں کے علاوہ کسی کو دوست نہ بناؤ، کسی سے دوستی کرنے کی آپ کو اجازت نہیں اللہ کی شریعت میں۔ اگر آپ ایمان والے ہیں تو آپ کے لیے لازم ہے کہ دوستی کرتے ہوئے اہل ایمان کو ہی تلاش کرو۔ تو سیدنا ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ ورضا اس کاتب کو اپنے پاس سے نکال دیتے ہیں۔ یہ درس ہے امت اسلامیہ کے لیے۔ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ ورضا کا یہ واقعہ مسلمانوں کو جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہے۔ آپ نے اس عمل کو بھی برداشت نہیں کیا، جس کو اللہ ذلیل کرے اس کو کوئی عزت نہ دے اہل ایمان میں سے۔ تو وہ کہاں گئے اور ان کی ٹوٹی پھوٹی دلیلیں کہاں گئی جو اپنے سٹیج کی زینت اہل شرک کو بناتے ہیں، اپنے جلسوں کی صدارت اہل شرک کے حوالے کرتے ہیں، اپنے جلوسوں کی رہنمائی اہل شرک کے حوالے کرتے ہیں؟ نہ صرف یہ کہ وہ سٹیج کی زینت بنتے ہیں، بلکہ عوام الناس کے لیے انہیں رہبر، قائد اور باعزت القابات سے نوازا جاتا ہے۔ حالانکہ حدیث کے اندر واضح مثال موجود ہے، آپ نے برے دوست کی مثال دیتے ہوئے فرمایا، برا دوست گویا بھٹی والا ہے، آگ جلانے والا ہے، اگر کوئی اس کے ساتھ بیٹھے گا دو میں سے ایک کام ضرور ہوگا، یا تو آگ کی کوئی چنگاری آ کے اس کے کپڑوں کو جلا ڈالے گی، اور اگر جلنے سے بچ گیا کم از کم دھوئے سے بدبو اور منہ کالا تو اس کا ہوتا رہے گا۔ یہ عام دنیا کی مثال ہے برے دوست کے ساتھ بیٹھنے کا نتیجہ، اور کجا اس سے دوستی کی جائے، اس سے محبت کی جائے، اس کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالا جائے، اس سے محبت کی پینگیں بڑھائی جائیں؟ جو اہل شرک اور اہل کفر کے امام ہیں، اہل بدعت کے روح رواں ہیں، اور ان کو عزت کے مقام پہ پیش کر کے اہل سنت کے لیے بطور قائد بنا کر پیش کیا جائے، جس کے دل میں ایمان ایک ذرے کے برابر بھی باقی ہو، وہ اس جرم کو کبھی اپنے سینے میں پنپنے نہیں دیتا۔ سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک قول سنیے، فرماتے، تحببوا الی اللہ ببغض اہل المعاصی۔ سبحان اللہ، اس قول کی عظمت، ان الفاظ کی مٹھاس وہی محسوس کر سکتا ہے جس کے سینے میں توحید کا گلشن مہک رہا ہو۔ سیدنا عیسیٰ فرماتے ہیں، اللہ کی محبت کو تلاش کرو اللہ کے نافرمانوں سے بغض رکھ کے۔ ایک شخص نے آپ کا کچھ نہیں بگاڑا، نہ آپ کے مال کو نقصان پہنچایا، نہ آپ کی جان کو نقصان پہنچایا، نہ آپ کے خانوادے کا دشمن ہے، آپ کی اس سے کوئی لڑائی نہیں، لیکن پھر بھی آپ اس سے بغض رکھتے ہیں، اس لیے کہ یہ اللہ کا باغی ہے۔ یہ عمل اتنا پیارا عمل ہے کہ اس عمل کرنے والے سے اللہ محبت کرتا ہے۔ جیسے حدیث میں آتا ہے، ایک شخص کسی کی زیارت کے لیے جا رہا،
راستے میں کوئی پوچھنے والا پوچھتا ہے کہاں کا ارادہ ہے، وہ جواب دیتا ہے فلاں بستی میں فلاں کو ملنے جا رہا ہوں. سائل پوچھتا ہے تمہارا رشتہ دار ہے، کہا نہیں. کاروباری معاملہ ہے، کہا نہیں. کوئی احسان کا بدلہ اتارنے جا رہے ہو، کہا نہیں. کہا پھر کیوں جاتے ہو اس کے پاس، کہا وہ ایک اللہ پہ ایمان لاتا ہے اور میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس سے محبت کرتا ہوں. وہ جواب میں کہتا ہے میں انسان نہیں فرشتہ ہوں، تو اللہ کے لیے اس سے محبت کرتا ہے، اب اس عمل نے تجھے اللہ کا محبوب بنا دیا ہے. تو سیدنا عیسیٰ فرماتے ہیں اللہ کی محبت کو تلاش کرو باغیوں سے، جو اللہ کے باغی ہیں، جو اللہ کے نافرمان ہیں، اس کا بغض اپنے سینے میں رکھ کے. وتقربوا الیہ بالتباعد منہم، ان سے دور ہو کر اللہ کے قریب ہو جاؤ. اگر آپ کسی سے اس کے مشرک ہونے کی بنا پر دور ہوتے ہو تو آپ اپنے آپ اللہ کے قریب ہو جاؤ گے. اللہ یہ میرا عزیز تھا، یہ رشتہ دار تھا، یہ دوست تھا، یہ پڑوسی تھا، یہ خانوادے کا تھا، میں نے اس سے تعلق اس لیے چھوڑ دیا، یہ تیرا نہیں بنا، اور جو تیرا نہیں بنتا وہ مومن کا نہیں ہوا کرتا. قیدی ہے، انصاری صحابی اس قیدی کو جکڑ رہا ہے، یہ حالت کفر پہ ہے. قریب سے اس کا سگا بھائی گزرتا ہے جو مسلمان ہو کے پیارے حبیب کے دامن میں آ چکا ہے، اپنے انصاری بھائی سے کہتا ہے اس کو زور سے باندھنا، اللہ کے اس دشمن کو زور سے باندھنا، اس کی ماں کے پاس بڑا پیسہ ہے، چھڑانے آئے گی تو بہت کچھ بیت المال میں جمع کرا کے جائے گی. وہ تڑپ اٹھتا ہے، کہتا ہے میں تیرا ماں جایا ہوں، میں تیرا سگا بھائی ہوں، ہم نے ایک چھاتی سے دودھ پیا ہے، جو مجھے باندھ رہا ہے وہ میرا دشمن ہے، تو اسے بھائی کہہ رہا ہے، سگے بھائی کو دشمن کہہ رہا ہے، یہ کیا ہے؟ کہا وہ لا الہ الا اللہ پڑھ کے میرا بھائی بن چکا ہے، تو اس کلمہ کو چھوڑ کر بھائی ہوتے ہوئے دشمن بن چکا ہے. اللہ سے محبت، اللہ کا پیار، اس کو تلاش کرو، اللہ کے نافرمانوں سے بغض رکھ کے اللہ کے قریب ہو جاؤ، نافرمانوں سے دور ہو کے. وَالْتَمِسُوا مَرْضَاتِهِ بِسَخَتِهِمْ، اہل شرک کو ناراض کر کے اللہ کو راضی کرو. اگر آپ اہل شرک سے، اہل بدعت سے، جن کی بدعت کفر تک پہنچ رہی ہے، اہل کفر سے اس لیے ناراض ہوتے ہو کہ انہوں نے اللہ کی شریعت کو چھوڑ دیا، انہوں نے توحید کے عقیدے کو چھوڑ دیا، یہ اللہ کی وحدانیت کی سچی دعوت کو ٹھکرا رہے ہیں، آپ ان کو ناراض کر رہے ہو، آپ کا یہ عمل اللہ کو راضی کر رہا ہے. اللہ کے پیارو، اللہ کے پیارے بننا چاہتے ہو تو اللہ کے نافرمانوں سے الگ ہو جاؤ. سوال کرنے والے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام سے سوال کرتے ہیں، قالوا یا روح اللہ من نجالس، اہل معاصی سے، اہل شرک اور اہل بدعت سے، اللہ کے نافرمانوں اور اللہ کے باغیوں سے اگر ہم دور ہوں، من نجالس، پھر بیٹھیں کس کے ساتھ، پھر دوستی کن کے ساتھ کریں، پھر مجلس کس کی اٹینڈ کریں، پھر دوست کس کو بنائیں؟ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جواب دیتے ہیں، پھر ان سے دوستی کرو جن کے پاس بیٹھنے سے تمہیں اللہ یاد آئے، جن کے پاس بیٹھنے سے تمہیں علم ملے، جن کے پاس بیٹھنے سے تم آخرت کو یاد کرو. اللہ کے پیاروں سے پیار کرو اور اللہ کے باغیوں سے نفرت کرو. یہاں پہ مسئلہ سمجھانے کے لیے عرض کر دوں، نفرت کرنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ اہل شرک کو برے القابات سے پکارنا شروع کر دیں، جس کو دیکھیں اسے کہو مشرک، ہو بےمان، ہو بدعتی. نہیں، یہ معنی نہیں ہے، قطعاً اس کا کوئی غلط مفہوم یہ نہ سمجھے. اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کے دل کے اندر اہل شرک کی کبھی محبت نہیں ہوگی، معنی کبھی اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھو گے، کبھی اسے اپنی بیٹی بہن کا رشتہ نہیں دو گے، کبھی اس کی حالت شرک پہ موجود اس کی بیٹی کو، اس کی بہن کو اپنے نکاح میں قبول نہیں کرو گے، وہ مر جائے گا، اس کا جنازہ نہیں پڑھو گے، اسے اہل توحید کے قبرستان میں دفن ہونے کا حق نہیں دو گے. یہ دل کے معاملات ہوں گے،
لیکن اگر کوئی اہل شرک آپ کو ملتا ہے تو آپ کے چہرے پر اس نیت سے مسکراہٹ آئے گی کہ میں اس کو دین کی دعوت دوں گا، اس کو کھانا کھلائیے، اسے تحفے تحائف دیجئے، نیت صرف یہ کہ میں نے اس کو آگ سے نکالنا ہے، جہنم سے بچانا ہے، لیکن دل کے اندر اس کی محبت، بھلے وہ سسر ہو، بھلے وہ بھائی ہو، بھلے وہ عزیز ہو، بھلے وہ قریبی ہو۔ آئیے پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے اصحاب کے اقوال، سلف صالحین کے اقوال، صحابہ کے اقوال سنتے ہیں۔ اہل شرک کے ساتھ ان کی مجلسوں میں بیٹھنا، ان سے دوستیاں کرنا، اس کے بارے میں پیارے حبیب کے پیارے اصحاب کا کیا فرمان ہے۔ حارث بن معاویہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس آئے شام سے، تو فاروق اعظم پوچھتے ہیں اہل شام کا کیا حال ہے؟ انہوں نے اہل شام کا حال بیان کیا تو آپ نے پوچھا لعلکم تجالسون اہل شرک، کہیں تم مشرکوں کے ساتھ بیٹھتے تو نہیں ہو؟ تمہاری دوستیاں، تمہارا اٹھنا بیٹھنا، تمہارا میل ملاقات اہل شرک کے ساتھ تو نہیں ہے؟ جواب میں کہتے ہیں فقال لا یا امیر المؤمنین، کہا نہیں ہے مومنوں کے امیر، ایسی کوئی بات نہیں، ہم اہل شرک کے ساتھ نہیں اٹھتے بیٹھتے، ان سے ہماری کوئی دوستی نہیں۔ پھر آپ نے فرمایا اس وقت تک تم خیر پہ رہو گے جب تک تم ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا اور پیار و محبت اور اختلاط سے بچے رہو گے۔ برا ہو اس دور کے میڈیا کا جس نے برائی کو اس انداز سے پھیلا دیا کہ اہل شرک اور اہل توحید کے درمیان عقیدے کی بنیاد پہ کھڑی ہوئی دیواریں گر گئی، کسی کو کھلاڑی کے ہونے کے نام پہ ہیرو بنا دیا، اب وہ ہندو ہے، وہ عیسائی ہے، وہ کافر ہے، وہ نان مسلم ہے، وہ کچھ بھی ہے، مسلمان نوجوان نے بھی اس کی تصویر اپنے کمرے میں لگائی ہوئی ہے، یہ کیا، یہ کرکٹر بہت اچھا ہے، فٹ بالر بہت اچھا ہے، سنگر بہت اچھا ہے، ڈانسر بہت اچھا ہے، یہ گناہ اپنی جگہ پہ رہ گئے۔ جو بنیاد تھی کہ یہ مشرک ہے اور مشرک سے محبت مومن نہیں کیا کرتا، معصوم بچوں کی لباس کے پیچھے کفار کھلاڑیوں کے نام، کفار اداکاروں کے نام، اور مسلمان بچے ان سے محبت کر رہے، نہیں جانتے۔ اس ڈش انٹینے کی لعنت نے، اس پرنٹ میڈیا کی لعنت نے ایسا برباد کیا ہے مسلمانوں میں، وہ جو توحید کی بنیاد پہ نفرت اور دوستی کی بنیادیں تھی ان کو کھوکھلا کر ڈالا۔ کسی کو کسی کی بالنگ پسند ہے، کسی کو کسی کی بیٹنگ پسند ہے، کسی کو کسی کا تھرکنا پسند ہے، کسی کو کسی کی آواز پسند ہے، وہ ایمان اور عقیدہ اور توحید سب کو سائڈ پر رکھ کے صرف اس پوائنٹ پہ اس سے دوستی کرتا ہے، یہ اسلام ہے؟ یہ اہل ایمان کا طریقہ کار ہے؟ فاروق اعظم فرماتے اس وقت تم بھلائی پہ رہو گے جب تک تم ان سے بچے رہو گے۔ ترمذی، ابو داؤد اور ابن ماجہ میں ہے، ایک شخص نے آ کر عبداللہ ابن عمر سے کہا رضی اللہ عنہما فلاں آدمی نے آپ کو سلام کہا ہے۔ قربان جائیں ابن عمر کی بصیرت پہ، پوچھتے ہیں مجھے پتہ لگا ہے وہ تو بدعتی انسان ہے، وہ بدعتی ہے جو مجھے سلام کہہ رہا ہے، کیا یہ خبر صحیح ہے؟ سلام کہنے والے نے کہا ہاں صحیح ہے، اس نے بدعت کا ارتکاب کیا ہے۔ کہا جب تو اس کے پاس واپس جائے تو اسے ابن عمر کا سلام نہ کہنا۔ اہل ایمان، اہل ایمان کو سلام کہتے ہیں، جواب بھی دیتے ہیں، لیکن مومن کے دل میں اللہ کے باغی کے لیے جذبات کیا ہوتے ہیں؟ کہا اس نے محمد علیہ السلام کے دین کو بدلا ہے، جب تو واپس جائے تو اسے نہ کہنا تجھے عبداللہ ابن عمر نے سلام کہا ہے۔ اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا یکون فی امتی فی هذه الامہ خصف ومسخ وقذف فی اہل القدر۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، روایت کے الفاظ پہ غور کیجئے، اللہ کے لیے ان کو اپنے دلوں میں اتاریے، یکون فی امتی او فی هذه الامہ خصف ومسخ وقذف فی اہل القدر، کہ اللہ کے پیارے حبیب فرما رہے ہیں اس امت میں یا میری امت میں
زمین دھسائی جائے گی، صورتیں بدلی جائیں گی، کہیں تو زمین دھسے گی، کہیں صورتیں بدلی جائیں گی، کہیں پہ پتھروں کی بارش ہوگی، اور یہ قدریوں کے اندر ہوگی، یہ بدعتیوں کے اندر ہوگی جنہوں نے بدعات کا ارتکاب کیا، اسلام کی بنیادی باتوں کو بدل ڈالا اور تبدیل کر دیا، اور وہ بدعتی تھا، آپ نے فرمایا تو جائے تو اسے میرا سلام نہ کہنا۔ عظیم محدث امام ابن سیرین رحمہ اللہ وہ بدعتیوں کے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے، ذرا سنیے۔ دخل رجلان من اصحاب الاہواء علی ابن سیرین فقال یا ابا بکر نحدثك بحدیث فقال لا قال فنقرأ عليك آية من كتاب الله قال لا تقومان او لا اقومن قال فخرجا۔ دو اہل بدعت میں سے شخص داخل ہوئے ابن سیرین کے پاس، اہل رائے اہل بدعت، وہ کہنے لگے ابو بکر ہم آپ کو قرآن پاک کی آیت سنائیں؟ ابن سیرین نے کہا نہیں، میں تم سے قرآن سننے کے لیے تیار نہیں۔ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنائے؟ کہا میں تمہارے منہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سننے کے لیے بھی تیار نہیں، اور سنو اگر تم میری مجلس سے نہیں اٹھتے تو میں اس مجلس کو چھوڑ کے نکل جاتا ہوں، میں تمہارے ساتھ بیٹھنے کے لیے بھی تیار، نہ تمہارے منہ سے آیت سنتا ہوں نہ حدیث سنتا ہوں، میری مجلس چھوڑ کے نکل جاؤ، اور اگر تم نہیں اٹھتے تو میں اٹھ جاتا ہوں۔ یہ سننے کے بعد وہ دونوں چلے گئے۔ لوگوں نے آپ سے کہا، وہ آپ کو آیت ہی سنا رہے تھے یا حدیث ہی سنا رہے تھے؟ آپ نے فرمایا میں ڈر گیا کہیں وہ آیت پڑھنے کے بعد اس میں تحریف نہ کر دیں۔ آپ دین لینا چاہتے ہیں ایسے آدمی سے جو اہل شرک اور بدعت کا امام ہے، اگر اس سے دین لینے کے خواہش مند ہیں تو آپ کو کیا پتا وہ کتنی جھوٹی باتیں ایک سچی کے ساتھ ملا کے آپ کے سامنے رکھ دے اور آپ اس کو پہچان نہ سکیں۔ لہذا دین جب بھی لیجئے اہل توحید سے لیجئے، اہل شرک سے نہیں۔ امام قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کچھ اہل بدعت نے ایوب سختیانی رحمہ اللہ سے کہا اسما منی کلمہ، میری ایک بات سنو گے؟ وقت کے محدث اور امام ہے اور کہا جا رہا ہے میرا ایک جملہ، ایک کلمہ آپ کو سنانے کے لیے آیا ہوں۔ فَأَعْرَضَ عَنْهُ وَقَالَ وَلَا نِصْف كَلِمَةٌ، ایوب سختیانی رحمہ اللہ نے اس بدعتی کی بات سن کے اپنا منہ موڑ لیا اور کہا تو مجھے ایک جملہ سنانا چاہتا ہے، میں تیرا آدھا جملہ سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہوں، میں جانتا ہوں تو نے دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں اضافہ کیا ہے، تو بدعتی ہے، تیرے اندر خیر نہیں، میں تیری کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں، اور چہرہ موڑ لیا۔ فضیل بن عیاض رحمہ اللہ فرماتے ہیں صاحب بدعت سے جو محبت کرتا ہے، صاحب بدعت سے جو محبت کرتا ہے اللہ اس کے عملوں کو برباد کر دیتا ہے اور اس کے دل سے اسلام کا نور نکال دیتا ہے۔ اگلا جملہ بڑا سخت ہے، جو اپنی بیٹی کا نکاح کسی بدعتی کو دیتا ہے وہ قطع رحمی کرتا ہے، وہ رحم کو توڑ رہا ہے، رشتوں کو توڑ رہا ہے۔ جو اپنی بیٹی کا نکاح کسی بدعتی کو دیتا ہے وہ قطع رحمی کر رہا ہے، اور جو بدعتی کے ساتھ بیٹھتا ہے، بدعتی کے ساتھ دوستی کر کے صرف بیٹھنے کا نتیجہ یہ نکلتا ہے، اس کی نحوست ایسی ہوتی ہے کہ اس کے دل سے حکمت کو چھین لیا جاتا ہے۔ اور جو اہل بدعت سے بغض رکھتا ہے، جو اہل بدعت سے بغض رکھتا ہے، جس کا دل اہل بدعت کے افعال کو دیکھ کے جلتا اور کڑتا ہے، یہ میلاد الرسول کے نام پہ جلوس پیارے حبیب کے صحابہ نے نہیں نکالا، اصحاب کے شاگرد و تابعین نے نہیں نکالا، جن ادوار کے بارے میں محمد کریم نے گارنٹی دیتے ہوئے کہا بہترین دور محمد رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اس کے بعد آنے والا، پھر اس کے بعد آنے والا، ادوار خالی ہیں۔ اس بدعتی عمل کو دیکھ کے جو کڑتا ہے، جو اہل بدعت کی بدعت سے بغض رکھتا ہے، فضیل بن عیاض کہتے ہیں مجھے اللہ سے امید ہے اس عمل کی بنا پہ اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ صحیح مسلم میں ہے سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے
جب قدریوں کے بارے میں سوال کیا گیا انہوں نے فرمایا جب تم ان سے ملو تو انہیں بتا دینا ابن عمر کا تمہارے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہے، ابن عمر تم سے بری ہے، تم ابن عمر سے بری ہو۔ فضیل بن عیاض فرماتے ہیں لا تجالس مع صاحب بدع فإنی اخاف ان تنزل علیہ اللعنہ، کبھی بدعتی کے ساتھ نہ بیٹھو، میں ڈرتا ہوں اس پہ اللہ کی لعنت برس رہی ہوتی ہے۔ کسی بدعتی کے ساتھ نہ بیٹھو، اگر تم اس کے ساتھ بیٹھتے ہو تو یاد رکھو بدعتی پر تو اللہ کی لعنت برستی ہے، جب تم اس کے ساتھ اس کی دوستی کی فضا میں بیٹھو گے تو اس لعنت سے کیسے بچو گے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں لا تجالس اہل الاہواء فان مجالستہم ممرضۃ للقلوب، کبھی بدعتیوں کے ساتھ اہل اہواء کے ساتھ نہ بیٹھو، ان کے ساتھ بیٹھنے سے دل بیمار ہو جاتا۔ جب آپ کو پتا ہے ایک شخص کا یہ وہ عمل کر رہا ہے جو شریعت اسلام میں نہیں ہے، محمد کریم نے نہیں کیا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ عمل کرنے والا، وہ بدعت کرنے والا زبان حال سے کہتا ہے یا تو نبی بھول گئے یا نبی نے چھپا لیا، یا نبی کو پتا تھا نبی چھپا گئے، آپ کو پتا تھا گیارہویں شریف کا بڑا ثواب ہے آپ نے امت کو نہیں بتایا چھپا گئے، آپ کو تیجے ساتویں نامے دسویں چالیسویں کل برسی کنڈے شبرات کا پتا تھا آپ چھپا گئے، یا آپ کو پتا ہی نہیں لگا، پتا ہی ہمیں لگا ہے۔ دونوں عقیدہ رکھنے والا مجرم ہے، اور جب اس مجرم کے ساتھ بیٹھو گے تو آپ کا اپنا دل ایمان والا رہے گا؟ یہ دلوں کی بیماریاں ہوتی ہیں۔ امام ابن سیرین رحمہ اللہ جب کوئی بدعتی سے جملہ سنتے، کسی بدعتی کا قول ان کے کانوں میں آتا، فوراً اپنی انگلیوں کو اپنے کانوں کے اندر ٹھونس لیتے، اس کا ایک جملہ سننے کے لیے تیار نہ ہوتے۔ آئیے امام اہل سنت امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کا قول سنیں، اذا سلم الرجل علی المبتدع فہو یحبہ، اگر کوئی انسان کسی بدعتی کو سلام کرتا ہے، جانتے ہوئے یہ بدعتی ہے، جانتے ہوئے یہ مشرک ہے، جانتے ہوئے یہ قبروں پہ سجدے کرنے والا، یہ قبروں کا طواف کرنے والا، یہ پکی قبریں بنا کر اس پہ بلڈنگیں تعمیر کر کے، اس پہ کمپلیکس بنا کے، اس پہ بیٹھ کے شرک کے دھندے کو چلانے والا ہے، یہ شرک کا داعی ہے، یہ بدعت کا داعی ہے، یہ کفر کا داعی ہے، لیکن پڑوسی ہے، لیکن چچا ہے، لیکن سسر ہے، لیکن مامو ہے، لیکن رشتہ دار ہے، لیکن قوم قبیلے کا ہے، اس کے اس عمل کے باوجود جو اس کو سلام کرے، احمد ابن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کا سلام کرنا دلیل ہے کہ یہ اس سے محبت کرتا ہے، یہ دلیل ہے کہ یہ اس سے محبت کرتا ہے۔ اور جو اہل بدعت سے محبت کرتا ہے وہ اپنے سینے کو ایمان سے خالی کر لیتا ہے۔ امام شاطبی رحمہ اللہ کا فرمان سنیے، کہتے ہیں بدعتی کو اگر کوئی عزت دے، بدعتی کو اگر کوئی عزت دے، اپنے سٹیج کی زینت بنائے، اپنے جلسے کا صدر بنائے، اپنے جلوس کا رہبر بنائے، اس کو مائک ممبر عطا کرے، مذہبی رہنما کا خطاب دے، اس کے دو نقصان ہوں گے۔ پہلا نقصان تو یہ ہے جاہل عوام جب یہ دیکھے گی کہ ایک بدعتی کی عزت کی جا رہی تو وہ یہ عقیدہ رکھے گے کہ یہ بدعتی عام لوگوں سے اچھا انسان ہے، اور جس چیز پر وہ ہے وہ اپنے علاوہ باقی لوگوں سے بہتر ہے، تو یہ چیز جاہل عوام کو اس کے پیچھے چلائے گی۔ جب آپ ایک بدعتی کو مائک پہ بلانے سے پہلے کہو گے ہم مذہبی رہنما کو بلا رہے ہیں، ہم عظیم دانشور کو بلا رہے ہیں، عظیم قائد کو بلا رہے ہیں، اور وہ اہل شرک میں سے ہے، وہ اہل بدعت میں سے ہو، وہ یا علی مدد کے نعرے لگانے والا ہو، وہ شرک اور بدعت کا داعی ہو، جب آپ اس کو عزت کے القابات سے نوازو گے، آپ کے سامنے بیٹھ کر آپ سے دین حنیف سیکھنے والے لوگ آپ کے منہ سے جب اس کی تعریف سنیں گے، وہ اس سے محبت کریں گے یا برا جانیں گے؟ محبت کریں گے، یہ محبت انہیں اس کے پیچھے چلنے پہ مجبور کر دے گی۔ بدعتی کو عزت دینے کا پہلا نقصان۔ دوسرا،
اگر بدعتی کی عزت اس کی بدعت کی وجہ سے دی جا رہی ہے، اگر اس کو عزت اس لیے کر رہے ہو کہ اس نے بڑا عظیم کام شروع کیا ہے، اس کی بدعت کی عزت کرنے کی بنا پہ اس کی عزت کر رہے ہو، تو سنو، یہ سنتوں کو مٹانے والا عمل، بدعات کو رواج دینے والا عمل اور اسلام کو بعین ہی گرا دینے والا عمل ہے۔ کسی کے برے فعل کی اگر تعریف آپ کرتے ہو، اس کو عزت کا مقام اس لیے دیتے ہو کہ اس نے اس بدعت کو ایجاد کیا ہے، تو آپ نے اسلام کی بلڈنگ کو ڈھا دیا، آپ نے سنتوں کو مٹا دیا اور بدعات کو رائج کر دیا۔ قال ابن عوف الذي يجالس اهل البدعه اشد علينا من اهل البدعه، جو بدعتیوں سے محبت کرتا ہے ہمارے نزدیک وہ بدعتیوں سے بڑا مجرم ہے۔ بدعتی تو بدعت کر اس لیے رہا ہے کہ وہ اس کو دین سمجھتا ہے، ایمان سمجھتا ہے، گناہ نہیں سمجھتا، ثواب سمجھتا ہے، لیکن جس کو اس کی بدعت کا علم ہے، جس کو اس کے بدعقیدوں کا علم ہے، اس کے باوجود اس سے محبت کر رہا ہے، تو یہ مجرم زیادہ بڑا ہے۔ یہ جان بوجھ کے علم ہوتے ہوئے جس کے لیے دل میں محبت کی فضا نہیں ہونی چاہیے تھی اس کو پیدا کر رہا ہے۔ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ سنت کی محبت میں عجیب جملہ کہتے ہیں، غور سے سنیے، لا غیبت لاصحاب البدع، بدعتیوں کی کوئی غیبت نہیں ہوتی۔ اکثر یہ طعنہ دیتے ہیں اہل بدعت، اجی آپ ہمارے بزرگوں کی غیبت کرتے ہیں، آپ ہمارے بزرگوں کے خلاف بات کرتے ہیں تو یہ ان کی غیبت ہے، غیبت حرام ہے۔ امام اہل سنت امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں بدعتیوں کی غیبت غیبت نہیں ہوتی۔ اور یہاں پہ یہ بات یاد رکھیے، ہم جب بھی کلام کرتے ہیں وہ کسی پر بھی ہو، اللہ کی توفیق سے، اللہ کے فضل سے، اللہ کی رحمت سے، اس کی رحمت سے ہماری زبان کسی انسان کی ذاتی زندگی پہ کبھی دراز نہیں ہوتی۔ اس کے ذاتی معاملات، کوئی چور ہے، کوئی شرابی ہے، کوئی زانی ہے، کوئی ڈاکو ہے، کوئی بدماش ہے، ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں، اس کی ذاتی زندگی کیا ہے ہم کبھی اس پہ کلام نہیں کرتے، نہ ہمیں اجازت ہے اس چیز کی، اس کے ذات کا معاملہ اس کے اللہ کے ساتھ ہے۔ لیکن اگر کسی کا قول کسی کو جنت سے دور کر رہا ہو، کسی کی تقریر، کسی کی کتاب، کسی کی تحریر دین محمد میں تبدیلی کرنے کا سبب بن رہی ہو، رب محمد کی قسم، وہ کائنات کا کوئی بندہ بھی ہو، ہمیں محمد کے دین کی حفاظت کرنی ہے، ہم کرتے رہیں گے۔ ہمیں برا کہو، تمہیں حق ہے۔ اگر ہم کسی کی شخصیت پہ انگلی اٹھائیں، کسی کا نام برا کر کے پکاریں، کسی کو گالیاں دیں، جو تمہارے پیروں کا حال ہے کہ بیت اللہ کا طواف کرتے بھی وہ تعلیم دیتا ہے پیر علاء الدین صاحب کہ بیت اللہ کا طواف کر رہے ہو دعائیں یاد نہیں، تو وہابیوں کو گالیاں ہی دے لو۔ واقعی ہم ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، یہ میں نے کہا کہ واقعی آپ نے سچ کہا، ہم ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے کہ ہم مسلمان ہیں، انہوں نے ہمیں کافر کہا ہے۔ اور جو بندہ کسی مسلمان کو کافر کہے اور اس میں کفر نہ ہو تو کہنے والا کافر ہو جاتا ہے، وہ چونکہ ہمیں کافر کہتے ہیں، ہم ہیں نہیں، وہ اس لیے ہو گئے کافر۔ تو مسلمان کی اقتداء کافر کے پیچھے نہیں ہوتی، اس لیے ہم نماز نہیں پڑھتے۔ میں نے کہا وہ ان کے پیچھے واقعی ہم نماز نہیں پڑھتے، تو میں نے کہا یہ غلطی ہے، اس نے کہا تم کافر ہو، اس نے کہا یہ غلطی ہے چونکہ ساری دنیا پیچھے پڑتی ہے۔ میں نے کہا صرف ایک بات بتا دیں، صرف ایک بات، ساری دنیا کو یہ نہیں پتا کہ اس کنویں میں گدا مرا پڑا ہے اور کئی مہینوں کا ہے، اور دو کتے بھی ہیں اس میں، وہ ڈول نکالتے ہوئے پیتے جاتے ہیں، آپ نے خود دیکھا ہے اس میں ایک گدا اور تین کتے مرے پڑے ہیں، تو آپ پیئیں گے؟ نہیں، سارا جان پیتا ہے، تم کیوں نہیں پیتے؟ لمن لا تشرب الماء من ذلك البئر، اس کنویں سے تم پانی کیوں نہیں پیتے؟ اس نے کہا کہ میں خود دیکھ رہا ہوں کہ اس میں غلاظت ہے۔ میں نے کہا ہم اس لیے نماز نہیں پڑھتے کہ ان کے اندر غلاظت ہے۔ میں جاتا ہوں، حضرات لوگ سنتیں پڑھتے ہیں، وقت سے پہلے میں سنت پڑھ لیتا ہوں، وقت سے پہلے فرض بھی پڑھ لیتا ہوں، ان کے ساتھ ویسے ہی کھڑا ہو جاتا ہوں۔ اور میں ایک دوسری گل دساں،
گل سن چنگی نہیں لگ سی لیکن چونکہ میری گل ہے اور انہیں پردہ نہیں چھوڑتا ان میں دستہ جانا چاہتا. ایک کابی میرے کو پوچھا کہ جی میں نے کعبہ شریف سے دعواں نہیں آمدیاں طواف دیاں تے کران کی لوگ کتاباں چکی پیتے میں کتاباں نال کس کس پڑے آج تک تے لگدے دو تکے نہ کتاب تے نہ حساب تے زبانی پڑھ کچھ نہیں آمدا کچھ نہیں. واللہ میں واللہ سمت اللہ میں ٹھیک کر رہا میں کہ تو کچھ بھی نہیں آمدا کچھ بھی نہیں. میں کہ وہ بسم اللہ بھی پڑھی نہیں آمدی تو پھر بابیاں نوں گالاں کڈدا پھر بنیاد رکھن والے دی پھر گناہ اسی میں ہے گناہ نہیں ہونے لگا تیرے پچھلے معاف ہو سن کہ اللہ فرشتے نو کیسی یہ سیان گیا میرے تے میرے نبی دے دشمنوں نو معاف کرو اس نے. حضرات اب میں پھر اعلان ببانگے دوحل بڑے وسوخ اور اعتماد کے ساتھ کہتا ہوں میرا وہی عقیدہ ہے جو قبلہ پیر عرفان شاہ صاحب. لیکن وابیت کے ساتھ اتفاق کرنا شیعت کے ساتھ اتفاق کرنا اپنی قیامت کو غرق کرنے والی بات ہے. شخصیات کو گالیاں دینا تمہارا کام ہے. محمد بن عبد الوہاب رحمت اللہ علیہ کو گالیاں دینا تمہارا کام ہے. علماء اہل سنت کو دجال کذاب کے ناموں سے پکارنا تمہارا کام ہے. ہم تو کذاب کو بھی کذاب نہیں کہہ رہے, صرف یہ کہہ رہے ہیں اس کا یہ عقیدہ قرآن کے خلاف ہے, حدیث رسول کے خلاف ہے. وہ دنیا میں جو کچھ ہے وہ جانے, اس کا اللہ جانے, ہمیں اس کی شخصی زندگی سے کوئی سروکار نہیں. لیکن اس کی ہر وہ بات جو قرآن سے ٹکرائے گی, محمد کے فرمان سے ٹکرائے گی, جب تک زندگی کا آخری لمحہ باقی ہے, رگوں میں خون دوڑ رہا ہے, اللہ کی قسم شریعت پہ اٹھنے والی ہر انگلی کو توڑتے رہیں گے. یہ اہل سنت کا طریقہ ہے, یہ محدثین کا طریقہ ہے. اسی لیے امام اہل سنت احمد ابن حنبل سے سوال ہوا, ایک شخص فرض نماز پڑھنے کے بعد سنت نفل نوافل انفرادی عبادت کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے, دوسرا شخص فرض نماز کے بعد لوگوں کی ہدایت کے لیے, ان کو توحید کا درس دینے کے لیے, ان کے سامنے اہل بدعت کے شرور کو واضح کرنے کے لیے, اہل بدعت پہ رد کرنے کے لیے بیٹھ جاتا ہے, آپ کو کون سا اچھا لگتا ہے, جو اپنی انفرادی عبادتیں کر رہا ہے وہ زیادہ اچھا ہے یا جو اہل بدعت کا پردہ فاش کر رہا ہے؟ امام اہل سنت احمد ابن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں میرے نزدیک وہ عظیم آدمی ہے جو اہل بدعت کے شرور سے عوام کو بچا رہا ہے. امام ابن جوزی رحمہ اللہ امام اہل سنت احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کے بارے میں فرماتے ہیں, امام احمد سنت کے ساتھ شدت سے محبت کرتے تھے اور بدعت سے شدت سے منع کرتے تھے. اگر کسی اچھے آدمی سے بھی خلاف سنت کوئی عمل ہو جاتا تو اسے رد کرتے, اس کو نصیحت کرتے اور اس کو دین کے لیے نصیحت کرنا جانتے. آئیے دیکھیں شریعت اسلامیہ اہل سنت کو, اہل الحدیث کو, اہل توحید کو کیا درس دیتی ہے, اہل بدعت کے ساتھ کیسے معاملات رکھے جائیں, کیا انہیں اپنے جلسوں کی رونق بنایا جائے, اپنے سٹیج ان کے حوالے کیے جائیں, ان کو قوم کا رہبر بنایا جائے, ان کو مذہبی اور سیاسی قائدین کے القابات سے نوازا جائے, ہمارا ان کے ساتھ بیہیو کیا ہو, سلوک کیا ہو, معاملہ کیا ہو. شریعت ہمیں درس دیتی ہے سب سے پہلے اہل شرک اور اہل کفر ان سے لا تعلقی اور دشمنی کا اعلان ہو. قرآن حکیم کی آیت کو سنیے, لا تجد قومی یؤمنون باللہ لا تجد قوم يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. آپ کبھی بھی اہل ایمان میں ایسے لوگ نہیں پائیں گے, مومنوں میں ایسے لوگ نہیں ہو سکتے
جو ان سے محبت کریں، مومن جو اللہ پر ایمان لائے، جو آخرت پہ ایمان لائے، وہ ان سے کبھی محبت نہیں کر سکتا جو اللہ سے دشمنی کرے اور اللہ کے رسول سے دشمنی کرے صلی اللہ علیہ وسلم. اگرچہ وہ اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی کرنے والا سگا باپ ہو، بھائی ہو، بیٹا ہو، رشتہ دار ہو، تلوار نیام سے نکلی ہوئی ہے، رئیس المنافقین کے مسلم مومن فرزند کی مدینے کی دہلیز پہ کھڑے ہیں، گزرنے والے کو گزرنا دیتے ہیں، بابا جب آتا ہے تلوار کو سینے پہ رکھ دیتے ہیں، بابا تو نے کہا تھا مدینہ جا کر عزت والے ذلیلوں کو نکال دیں گے، تیری نیت تو یہ تھی کہ نعوذ باللہ تو عزت والا ہے اور نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ امام الانبیاء عزت والے نہیں ہے، تو نے کہا تھا عزت والے ذلیلوں کو نکال دیں گے، تو ذلیل ہے، محمد عزت والے ہیں، قدم کو آگے بڑھایا تلوار سے تیری گردن کو اڑا دوں گا، تو تب داخل ہوگا جب عزت والے محمد تجھے آنے کی اجازت دیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ایمان ہے، مومن کبھی اہل شرک سے، منافقوں سے، مشرکوں سے، بدعتیوں سے محبت نہیں کر سکتے. دوسرے الفاظ میں کہنے دیجئے، مومن کبھی اللہ کے دوسرے. قرآن حکیم کا یہ درس ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب کی سیرت اس کے مطابق ہے. امام قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، امام مالک رحمہ اللہ نے اس آیت سے قدریہ سے جو اس دور کے بدعتی گروہ تھا اس سے نفرت کرنے، ان کی صحبت کو ترک کرنے پہ دلیل پکڑی، اس بدعتی جماعت سے نفرت کرنے اور الگ ہونے کے لیے دلیل قرآن حکیم کی یہ آیت. امام مالک فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی اس فرمان کی وجہ سے قدریہ کے ساتھ، بدعتیوں کے ساتھ مت بیٹھو اور ان سے اللہ کے لیے دشمنی کرو. اللہ کے لیے، اللہ کی قسم، قبر کے پجاریوں نے، پیروں کو سجدہ کرنے والوں نے، تازیے کو پوچھنے والوں نے ہمارا کیا بگاڑا ہے؟ ہماری ذات کی ان سے کیا لڑائی ہے؟ ہماری دل ان کی نفرت سے اس لیے بھرے ہوئے ہیں کہ وہ رب کے باغی ہیں. ہماری ان سے بغض و عداوت کی وجہ اللہ کی محبت ہے. اللہ کے لیے ہم، امام مالک فرماتے ہیں اہل بدعت سے نفرت کرو. امام قرطبی فرماتے ہیں، یہاں قدریہ جیسے تمام ظالم اور نافرمان اور بدعتی قیامت تک آنے والے اس حکم میں داخل رہیں گے. دوسرا حکم، اہل بدعت کی اقتداء میں نماز جائز نہیں. جس کی بدعت کفر کی حد تک پہنچتی ہو اس کے پیچھے نماز ادا نہیں کی جائے گی. اگر کوئی کرتا ہے تو وہ نماز باطل ہے اس کی، اور پڑھی ہوئی نماز کو دہرانا واجب ہے. جن کا عقیدہ ہے اے اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں، جیسے فضائل صدقات حصہ دوم صفحہ 558 پہ مولوی صاحب نے لکھا، اے اللہ جو تو ہے وہ میں ہوں، میں اور تو خود شرک در شرک ہے، یہ وحدت الوجود کا عقیدہ ہے، یہ کفر ہے عقیدہ. جو قبروں سے فیض کے قائل ہوں، جو عقیدہ رکھے کہ قبر پہ سلام کرو ہاتھ نکلتا ہے ملانے کے لیے، قبر سے روٹی ملتی ہے، قبر سے کھانا ملتا ہے، قبر والا سارا کچھ کر دیتا ہے، جو شرک کے دعات ہیں، جو بدعقیدگی کے دعات ہیں، جو وحدت الوجود کے عقیدے کو مانتے جانتے عمل کرتے دعوت دیتے اس بدعقیدگی کا دفاع کرتے ہیں، ان کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں ہے. نماز تو دور کی بات ہے، اہل شرک کو مسجد بنانے کی اجازت اسلام نہیں دیتا. آئیے رب کا کلام سنتے ہیں، ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ شاہدین علی انفسہم بالکفر اولئک حبطت اعمالہم وفی النار ہم خالدون. مشرکوں کے لیے جائز نہیں، شرک کرنے والوں کے لیے جائز نہیں، اللہ کی ذات و صفات و عبادت میں اپنے پیر فقیر، بابے بزرگ، ملائکہ، جن، انس، کسی کو بھی شریک کرتے ہوں، جو اللہ کی ذات و صفات و عبادت میں کسی اور کو شریک کرتے ہیں ان کے لیے جائز نہیں وہ مسجدیں بنائیں. وہ تو خود اپنے اوپر کفر کی شہادت دے رہے ہیں. یہی وہ لوگ ہیں جن کے سب اعمال ضائع اور ہمیشہ کی جہنم میں رہنے والے. مسجدیں بنانا کس کا حق ہے؟ انما یعمر مساجد اللہ، مسجدیں کون آباد کرے گا؟
مسجدیں کون بنائے گا؟ یہ حق کس کا ہے؟ من آمن باللہ، جو سب سے پہلے اللہ پر ایمان لائے، جو تسلیم کرے اللہ ہمارا رب ہے، وحدہ لا شریک له، تنہا یکتا اللہ ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، نہ عزیر اس کا بیٹا ہے، نہ عیسیٰ علیہ السلام اس کے فرزند اور بیٹے ہیں، نہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نور کا ٹکڑا ہے۔ ایمان لائے اللہ کی وحدانیت پہ، ایمان لائے اللہ داتا ہے سب منگتے ہیں، اللہ غنی کرنے والا سب فقیر ہے، اللہ مشکلیں ٹالنے والا سب مشکلوں میں پھنسنے والے، مشکل کشا اللہ کے علاوہ، حاجت روا اللہ کے علاوہ، بگڑی بنانے والا اللہ کے علاوہ، کشتی پار لگانے والا اللہ کے علاوہ، عبادت کے لائق اللہ کے علاوہ، حاکم اعلی اللہ کے علاوہ، قانون بنا کر اپنے بندوں کو پابند کرنے والا، اس قانون پہ عمل کرو اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے۔ من آمن باللہ، جو اللہ پر ایمان لائے، والیوم الآخر آخرت کے دن پہ ایمان لائے، وقام الصلاة وآت الزکاة نماز پڑھے زکاة دے، ولم یخش الا اللہ اس کے دل میں ڈر ہو تو صرف کس کا ڈر؟ صرف اللہ کا۔ وہ بابا جی کی قبر کو دیکھ کے، اس پہ لگے ہوئے ساوے چنڈوں کو دیکھ کے، گاڑی روک کے سہیلی سرکار کے صندوقڑی میں 100 روپے ڈال کے یہ کہنے والا نہ ہو بابا جی پلی کرے آجے، ارے وہ بھلی کرنے کے قابل ہوتا، اپنے جسم کے ساتھ بھلی کر کے استنجا خود کرتا، زندوں سے نہ کرواتا۔ کب تک جھنجھوڑتا رہوں، کب تک سمجھاتا رہوں وہ ننگا ہوا یا نہیں، اس کے کپڑے کاٹے گئے یا نہیں، کسی پہ طنز کرنا، کسی کو ٹیز کرنا، کسی کو دکھ دینا، کسی کے جذبات کو چھیڑنا مقصد نہیں ہے۔ اللہ میرے دلوں کو جانتا ہے، میرے دل کی کیفیت کو میرا مولا سمجھتا ہے، اللہ کی قسم مقصد یہ ہے، اور مردوں کے سامنے گرنے والوں زندہ رب کو کیوں چھوڑا؟ ولم یخش الا اللہ، دل میں ڈر ہو تو تنہا اللہ کا، کسی مردے کا ڈر نہیں، کسی پیر و بابے کا ڈر نہیں۔ کیوں؟ کائنات مل کے آپ کو کچھ دینا چاہے، اللہ نہ دینا چاہے وہ دے سکتی؟ کائنات مل کے آپ سے کچھ چھیننا چاہے، اللہ نہ چھیننا چاہے وہ چھین سکتے؟ یہ تو کمزور ہیں، مانگنے والا بھی کمزور، جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور۔ فعسى اولئك ان يكونوا من المهتدين، قریب ہے پھر ایسے ہی لوگ ہدایت یافتہ ہوں، جو اللہ پر ایمان لائے، آخرت پہ ایمان لائے، نماز قائم کرے، زکوٰۃ ادا کرے، اللہ کا ڈر رکھے اپنے دل میں۔ اس لیے آئمہ اہل السنہ والجماع سلف صالحین نے جہمیہ، رافضہ، قدریہ کے پیچھے نماز پڑھنے سے منع کیا۔ سماحت الشیخ عبدالعزیز بن باز رحمہ اللہ ان سے سائل سوال کرتا ہے اور کہتا ہے، سوال میں جو کوئی قبر والوں سے مدد مانگے، اپنی اپنی مشکلات میں ان کو پکارے، بڑی بڑی سرکار، بڑی میرے گھوٹی قسمت کرتے ہری، آئے ہیں تیرے در پہ کچھ لے کے جائیں گے، کچھ نہیں ملے گا تو آئے ہوئے مریدوں کے کھلے چک کے جائیں گے، خالی نہیں جائیں گے۔ جو مردوں کو پکارے، جو مردوں سے مانگے، جو ان کے سامنے حاجتیں پیش کرے، ان کے لیے نظر و نیاز دے۔ کل ہی مجھے ایک بھائی نے ایک قبر پہ بنے ہوئے عبادت خانے کی تصویریں بھیجی، اللہ کی قسم اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ انہوں نے اپنے پیر کا نام لکھا ہوا ہے، پیر اللہ سائیں۔ اے امت اسلام، اے کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں، تم نے اپنے مردوں کے نام بھی اللہ کے نام پہ رکھ دیے، یہ شرک کا طوفان کہاں پر ایک لگائے گا؟ ارے کوئی ہے امت میں نوجوان جو شرک اس طوفان کے سامنے اپنے سینے کو تان کے کھڑا ہو اور یہ اعلان کرے، جب تک زندہ رہوں گا
زندہ توحید کی دعوت دیتا رہوں گا، شرک سے روکتا رہوں گا۔ کوئی ہے ایسا جس کی جیب اللہ نے بھری ہو، اللہ نے مال دیا ہو، اور وہ اپنے اللہ سے عہد کرے ہمارے ان جملوں کو سن کے کہ اللہ تو نے مال دیا ہے تیری توحید کی دعوت کے لیے، میں اپنے مال کو، اپنی جان کو، اپنی صلاحیتوں کو، اپنی زندگی کو، اپنی سانسوں کو تجھے بیچتا ہوں، تیری جنت کے لیے سودا کرتا ہوں۔ اللہ جو کچھ ہمارے پاس ہے سب کچھ قبول کر کے اپنی جنت عطا فرما دے۔ ہمارا مال خرچ ہو تو تیرے لیے، ہماری جانیں صرف ہوں تو تیرے لیے، ہماری سانسیں صرف ہو تو تیرے لیے، ہمارا لہو اس زمین پہ گرے تو تیرے لیے۔ اتنا شرک! پیر اللہ سائی، مردوں کا نام تم نے اللہ کے نام پہ رکھا، یہ جرم تو ابو لہب نے نہیں کیا، مشرکین مکہ نے نہیں کیا، جو آج اسلام کے نام پہ ہو رہا ہے۔ ان قبروں کے لیے نظر و نیاز کرتا ہو، کیا ایسے شخص کے پیچھے نماز جائز ہے؟ تو سماحت الشیخ عبدالعزیز ابن باز رحمہ اللہ، اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے، اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت عطا فرمائے، ان کی قبر کو اپنے فضل و کرم سے جنت کا باغ بنا دے۔ وہ جواب میں فرماتے ہیں، ایسے شخص کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے، اور یہ شیخ کا فتویٰ 9336 نمبر فتویٰ ہے۔ شیخ سے ایک اور فتویٰ مانگا گیا، سوال کیا گیا کہ جو امام یہ عقیدہ رکھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں، آپ ہر وقت ہر جگہ پہ حاضر و ناظر ہیں، موجود ہیں، قبر والوں سے حاجت روائی کی درخواست کرے، قبر پہ گنبد بنائے، چراغ جلائے، چراغاں کرے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یا محمد کے نعرے لگائے، یہ نعرے لگانے والوں کا عقیدہ ہوتا ہے کہ نبی زندہ ہیں، حاضر ناظر ہیں، موجود ہیں، مدد کرتے ہیں، یہ نعرے لگائے، رفع الیدین اور بلند آواز سے امین کہنے والوں سے ناراض ہو اور انہیں وہابی کے القابات سے نوازے، وضو اور اذان میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پڑھنے کی بجائے انگوٹھے چومے، ایسے امام کے پیچھے نماز پڑھنے کا کیا حکم ہے؟ تو سماحت الشیخ عبدالعزیز بن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ایسے عقائد کے حاملین شخص کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں، اور اگر کوئی نمازی ان کے عقائد کو جانتے ہوئے بھی ان کے پیچھے نماز پڑھتا ہے تو اس کی نماز باطل ہے، صحیح نہیں ہے، اسے لازم ہے اپنی نماز کو لوٹائے، کیونکہ سوال میں بیان کردہ اکثر عقیدے کفریہ اور شرکیہ اور بدعیہ ہیں اور اس توحید کے خلاف ہیں جسے دے کر اللہ نے انبیاء کی جماعت کو بھیجا اور اللہ نے جس توحید کو اپنی کتابوں میں نازل فرمایا۔ اہل بدعت اور اہل شرک کے سلام کا جواب دینا جائز نہیں۔ امام اہل سنت احمد بن حنبل رحمہ اللہ، ان سے کسی نے پوچھا، میرا پڑوسی رافضی ہے، کیا میں اسے سلام کہہ سکتا ہوں؟ فرمایا، نہیں، اسے سلام کہنا جائز نہیں، اگر وہ سلام کرے اس کا جواب دینا بھی جائز نہیں۔ جو اللہ کے کلام کو سچی کتاب نہ مانے، جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کو اہل ایمان نہ مانے، اس کے لیے کوئی عزت اور حق نہیں ہے اسے سلام کیا جائے یا اس کے سلام کا جواب دیا جائے۔ اسی طرح اہل شرک کے ساتھ، اہل بدعت کے ساتھ، اہل کفر کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں۔ مالک کا فرمان سنیے، وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنَّ، مشرکہ عورتوں سے نکاح نہ کرو یہاں تک کہ وہ اہل ایمان بن جائیں، موحدہ بن جائیں، شرک سے توبہ تائب ہو جائیں۔ وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ، آزاد مشرکہ سے غلام، لونڈی، مومنہ عورت زیادہ اچھی ہے، بھلے تمہیں وہ آزاد مشرکہ اچھی لگتی ہو۔ اے اہل توحید نوجوانوں، اللہ کے لیے اپنے ماں باپ کو پیار محبت سے سمجھاؤ جب وہ رشتہ داری کرنے پہ آئیں کہ ابا آپ کی ہر بات مانوں گا، لیکن اگر آپ یہ ضد کریں کہ میں کسی مشرکہ سے نکاح کر لوں، بھلے وہ میرے چچا کی بیٹی، میری پھوپی، خالہ، ماموں کی بیٹی کیوں نہ ہو، ابا جان میں آپ کی یہ بات نہیں مان سکتا، اور آپ کا یہ نہ ماننا اس وقت والدین کی نافرمانی نہیں ہے۔
شادی صرف عورت مرد کا معاملہ نہیں ہے، نسل کا معاملہ ہے، اولاد کی تربیت کا معاملہ ہے۔ ماں اگر مشرکہ رہے گی تو اولاد تو برباد ہو جائے گی۔ کسی مشرکہ سے نکاح نہ کرو، ڈٹ جاؤ، شرط ایک لگاؤ، خان مل جائے ٹھیک، سید مل جائے ٹھیک، نہیں ملتا ہمارے مخالف ذات کیوں نہ ہو مل جائے، لیکن میں جب بھی کروں گا مومنہ سے کروں گا۔ مسلمان بہن، تجھے حق دیا ہے اللہ نے، تیری رضا مندی کے بغیر نکاح نہیں ہو سکتا۔ اپنے والدین کے سامنے ایمان کی چٹان بن کے اڑ جا کہ ابو جان، آپ کے گھر میں بھائی کے دہلیز پہ کماری بیٹھے بیٹھے مرنا منظور ہے، کسی مشرک کے نکاح میں جانا منظور نہیں ہے۔ کیوں؟ قرآن منع کر رہا ہے۔ کسی مولوی ملا کے ڈائیلاگ نہیں ہے، شیخ و حضرت کی بات نہیں ہے، قرآن منع کرتا ہے۔ وَلَا تَنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ، مشرکہ عورتوں سے نکاح نہ کرو، اور اسی طرح مردوں کے لیے حکم ہے۔ وَلَا تُنكِحُوا الْمُشْرِكِينَ، مشرک مردوں سے بھی نکاح نہ کرو، حَتَّى يُؤْمِنُوا، یہاں تک کہ وہ ایمان نہ لے آئے۔ وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ، مومن مرد نہ آزاد ملے، کسی غلام مومن سے کر لو، آزاد مشرک سے نہ کرنا۔ وجہ کیوں نہ کیا جائے؟ قرآن حکیم کی آیت کو سامنے رکھیں، اولئک یدعون الی النار واللہ یدعو الی الجنۃ والمغفرۃ باذنہ ویبین آیاتہ للناس لعلہم یتذکرون۔ یہ تو نار کی طرف بلانے والے ہیں، یہ جہنم کی طرف بلانے والے ہیں۔ اللہ اپنی رحمت، مغفرت اور جنت کی طرف بلانے والا ہے، اور اپنی نشانیوں کو کھول کھول کے بیان کر رہا ہے تاکہ نصیحت پکڑنے والے نصیحت پکڑ لیں۔ اس آیت کی تفسیر میں سعودی عرب کے کبار علماء کی لجنہ دائمہ، وہ فرماتی ہے کہ آیت مبارکہ میں جس شرک کا ذکر ہے، اس میں وہ لوگ بھی آ جاتے ہیں جو اللہ مالک کے علاوہ کسی جن یا فوج شدہ انسان یا دور دراز مقام پہ موجود شخصیت سے فریاد کرتے ہیں، جو غیر قرآنی تعویذ، جن تعویذوں میں یا علی، یا حسن، یا فاطمہ، یا حسین، یا جبرائیل، یا میکائیل، 1 2 4 5 7 گنتی ہیں، غیر قرآنی تعویذ جو لکھے ہوئے، جو شرک ہی شرک ہے، جو ان تعویذوں کو پہنتا ہے، امید رکھتا ہے اس سے شفا کا بھروسہ رکھتا ہے، شفا کی امیدیں رکھتا ہے، بیماریاں ٹلنے کی امیدیں رکھتا ہے، اس میں غلو کرتا ہے، اسی طرح اس آیت میں وہ لوگ بھی آ جاتے ہیں جن میں بت پرستوں والے طور طریقے پائے جائیں۔ جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے لوگ غیر اللہ کی عبادت کرتے تھے، ان کے لیے نظر مانتے تھے، ان کے لیے جانور ذبح کرتے تھے، دوسری قربانیوں کے ذریعے ان کی قربت حاصل کرنے کی کوشش کرتے تھے، ان سے گڑ گڑا کر آ کر رو رو کر مانگتے تھے۔ اللہ کی قسم، جائیے پنجاب کے مریدوں کے اس منظر کو دیکھیے، پیر بیٹھا ہوا ہے اور 250-250 کے افراد کے اندر مجموعہ پورا چلتا ہوا لشکر آ رہا ہے، اور اس پیر کے سامنے، اس زندہ پیر کے سامنے وہ ایسے سجدے میں گرتے ہیں جیسے مسلمان نماز میں اللہ کے سامنے سجدہ کرتا ہے، اور وہ دھاڑے مار مار کے روتے ہیں اپنے پیر کو منانے کے لیے۔ ارے یہ تو کفار مکہ کی عادت تھی۔ کلمہ پڑھنے والوں، تم کیوں برباد ہو گئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون۔ هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم۔ هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون۔ هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے تو ضرور تو اسے دیکھتا جھکا ہوا پاش پاش ہوتا اللہ کے خوف سے. اور یہ مثالیں لوگوں کے لیے ہم بیان فرماتے ہیں کہ وہ سوچیں, وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں, حد نہایاں کا جاننے والا, وہی ہے بڑا مہربان رحمت والا. وہی ہے اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں, بادشاہ نہایت پاک سلامتی دینے والا, امان بخشنے والا, حفاظت فرمانے والا, عزت والا, عظمت والا, تکبر والا. اللہ کو پاکی ہے ان کے شرک سے. وہی ہے اللہ بنانے والا, پیدا کرنے والا, ہر ایک کو صورت دینے والا. اسی کے ہیں سب اچھے نام, اس کی پاکی بولتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے, اور وہی عزت و حکمت والا ہے. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم. کیوں زبانوں پہ تالے پڑ گئے, کیوں کلمے خاموش ہو گئی, کیوں ڈرانے والے اپنے ہاتھوں کو روک کے بیٹھ گئے. انسان اپنے جیسے مجبور انسان کے قدموں میں گر کے یہ سمجھے یہ کچھ کرنے والا ہے. یہ کفار مکہ کی عادت تھی, وہ اس وقت کے بتوں کے سامنے گڑ گڑایا کرتے تھے, حاجتیں پوری کرتے تھے برکت حاصل کرنے کے لیے, درختوں کو تبرک کے طور پہ ہاتھ لگاتے, اسلحہ ٹانگتے, درختوں کو پتھروں کو پوجتے, قبروں کا طواف کرتے, اور ان اعمال کے ذریعے وہ کسی فائدے کے حصول یا کسی نقصان کو ٹالنے کے لیے یہ سارے اعمال کرتے. اب جو شخص بھی یہ عمل کرے گا وہ اسی طرح کے مشرکوں میں شامل ہوگا جس طرح کے مشرکوں کا ذکر قرآن حکیم کی آیت میں ہے. ایسے افراد کو مومن خواتین کا رشتہ دینا جائز نہیں. سید کی بنیاد پہ اپنی بیٹی کا نکاح کرنے والوں, پٹھان خان راجپوت ارائی اور مغل کی بنیاد پہ بیٹیوں کے نکاح کرنے والوں, اگر تمہارا ہونے والا داماد مشرک ہے ہو سکتا ہے تمہاری بربادی کے لیے یہی ایک گناہ قیامت کے دن کافی ہو جائے. مومنہ بیٹی کا نکاح دینا اسے جائز نہیں حتیٰ کہ وہ خالص ایمان قبول کرے اور یہ مشرکہ بدعات کو شرکیہ اعمال کو ترک کرے. مومن مرد کے لیے بھی جائز نہیں کہ ایسے عقیدوں کی حاملہ مشرکہ لڑکی سے نکاح کرے, اس سے توبہ کرے یہاں تک کہ وہ اس شرک بدعات خرافات سے باز نہ آ جائے. فتویٰ نمبر 6460. آئیے امام مالک رحمہ اللہ کا فرمان سنیں.
ان کے دور کے اندر بہت سے بدعتی فرقوں کا وجود ہو گیا تھا. اس وقت قدریہ جو تقدیر کا انکار کرتے تھے, تقدیر کے منکر تھے, جب ان سے شادی کے بارے میں امام مالک سے پوچھا گیا کہ تقدیر کا انکار کرنے والوں سے شادی کرنا جائز ہے یا نہیں, تو انہوں نے جواب میں یہ آیت تلاوت فرمائی, وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ, مومن غلام مشرک آزاد سے زیادہ بہتر ہے بھلے تمہیں وہ اچھا ہی کیوں نہ لگے. طلحہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں رافضہ کی عورتوں سے نکاح نہیں کیا جا سکتا, نہ ان کے ہاتھ کا ذبیحہ کھایا جا سکتا, کیونکہ وہ کفر اکبر اور شرک اکبر کرنے کی بنا پر مرتد ہو چکے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ سے جب مشرکوں کی عورتوں سے نکاح کرنے پر کا معاملہ پیش ہوا تو انہوں نے اجماع نقل کیا کہ ان سے نکاح نہیں ہو سکتا, اور فرمایا اما المشرکون فاتفقت الامہ على تحریم نکاح نسائهم, امت مسلمہ کا اجماع ہے, پوری امت کے علماء اکٹھے ہیں اس بات پہ کہ مشرکہ عورت سے نکاح جائز نہیں ہے, نہ ان سے اتحاد کیا جا سکتا ہے. علامہ ناصر الدین البانی فرماتے ہیں اتحاد کا مطلب یہ ہے کہ طرفین میں کچھ ایسے امور ڈن پا جائیں, اتفاق ہو جائیں کہ دونوں ایک دوسرے کی نصرت کریں, پشت پناہی کریں, یہ اتحاد اسلام میں حرام ہے. اللہ نے ظالموں کی طرف جھکنے سے بھی منع کیا ہے, وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِنْ أَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ, جو لوگ ظالم ہیں ان کی طرح مائل نہ ہونا, نہیں تو تمہیں دوزخ کی آگ پکڑ لے گی اور اللہ کے سوا تمہارا کوئی کارساز نہیں ہوگا, پھر نہ تمہاری مدد کی جائے گی. پھر اتحاد ہونے کے بعد لازم ہوتا ہے ایک دوسرے سے اظہار قربت و محبت بھی ہو, جبکہ یہ کام اسلامی عقیدہ اللہ کے لیے دوستی اور اللہ کے لیے دشمنی کے خلاف ہے, اور اللہ کے لیے دوستی اور دشمنی ایمان کی وہ مضبوط زنجیر ہے جس کے بارے مالک فرماتا ہے وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ, اگر کوئی شخص اہل شرک کی طرف لوٹتا ہے, اہل کفر کی طرف لوٹتا ہے, ان سے دوستی کرتا ہے, پھر وہ انہی میں سے ہوگا. بخاری و مسلم میں پیارے حبیب کا فرمان موجود ہے, آپ نے فرمایا المرء مع من احب, آدمی جس سے محبت کرتا ہے وہ اسی کا ساتھی ہوتا ہے. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ فرماتے ہیں ظالموں کی طرف جھکاؤ کی تفسیر بیان کرتے ہوئے کہ سیدنا ابن عباس نے فرمایا لا ترکنو سے مراد ہے ان کی طرف میلان نہ رکھو. اکرمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس سے مراد یہ ہے تم ان کی بات نہ مانو, ان سے محبت نہ کرو, ان سے لگاؤ نہ کرو, مسلمانوں کے امور کا انہیں ذمہ دار نہ بناؤ. امام سفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں جو ظالموں کے لیے ظلم کے لیے جملہ سننا, جو ظالموں کے ظلم کے لیے قلم دوات پینسل کاغذ لا کے فراہم کرتا ہے وہ بھی انہی میں سے ہے. دینی جلسوں اور دینی تقریبات میں اہل شرک اور اہل بدعت کو نہیں بلایا جائے گا. سعودی عرب کی لجنہ دائمہ علماء کبار علماء کے سامنے آسٹریلیا کے مسلمانوں نے ایک سوال لکھ کے بھیجا کہ ہمارے ملکوں میں غیر مسلموں کی اکثریت ہے, کیا ہم اپنے دینی پروگرام جلسوں میں ان کو دعوت دے سکتے ہیں, تقریر کرنے کا موقع دے سکتے ہیں؟ تو لجنہ دائمہ کے علماء نے فرمایا ایسا کرنا جائز نہیں ہے, کیونکہ اس عمل سے دو برائیاں پیدا ہوگی. بہت ممکن ہے وہ اپنی تقریر میں کوئی ایسا جملہ کہہ جائیں جو عوام الناس کی گمراہی کا سبب بن جائے, اور وہ اسٹیج پہ کھڑا ہے, عزت والا ہے, لوگوں کے دل میں اس کے ایک تصور ہے, اس سے حاضرین کی نظر میں غیر مسلموں کی اہمیت ہوگی اور وہ ان کی محبت کا شکار ہو کے فتنے میں مبتلا ہو جائیں گے. اسی طرح اہل شرک اور اہل بدعت اور اہل کفر کی احترام اور تعظیم نہیں ہو سکتی. قرآن پاک میں مالک فرماتا ہے وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ, عزت تو اللہ کے لیے ہے, اس کے رسول کے لیے ہے, اللہ کے رسول پہ ایمان لانے والوں کے لیے ہے, لیکن منافق اس کو نہیں سمجھتے. دوسرے مقام پہ غور کیجئے, مالک فرماتا ہے بشر المنافقین بأن لهم عذابا علیما, منافقوں کو خوشخبری دو ان کے لیے دردناک عذاب ہے. الذين يتخذون الكافرين اولياء من دون المؤمنين ايبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا, جن کی یہ حالت ہے وہ مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں سے دوستی کرتے ہیں, کیا وہ ان کے پاس عزت تلاش کرتے ہیں؟ ساری کی ساری عزت کا مالک تو اللہ ہے, ساری عزتیں اللہ کے پاس ہے اور ساری عزتوں کا مالک اللہ ہے. جب اللہ عزت کا مالک ہے, جس کو چاہے عزت دے, جس کو چاہے ذلیل کرے, تو کافروں کے پاس عزت تلاش کرنے کے لیے نہیں جایا جا سکتا. یاد رکھیے
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين, جو اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں, دشمنی کرتے ہیں, وہ تو ذلیل ہیں, وہ کسی کو کیا عزت دیں گے. اسی طرح سیدنا عائض بن عمر کا یہ واقعہ سنیے اور اس سے دلیل پکڑیے. اسلام اتنا غیرت مند دین ہے, کسی مشرک کا نام کسی مسلمان سے پہلے بھی اسلام برداشت نہیں کرتا. سیدنا عائض بن عمر فرماتے ہیں, فتح مکہ کے موقع پہ ابو سفیان جو ابھی تک اسلام نہیں لائے تھے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. کسی صحابی نے کہا ابو سفیان اور عائض بن عمر آ رہا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا نہیں, یوں کہو عائض بن عمر اور ابو سفیان آ رہا ہے. پہلے نام صحابی کا لو, بعد میں مشرک کا نام لو. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمان سے پہلے, مومن سے پہلے کسی کافر کے نام کی تقدیم بھی برداشت نہیں کی. اسلام اس سے قوی ہے, اسلام بلند ہے, اس میں کوئی دوسرا مذہب غالب نہیں ہو سکتا, بلند نہیں ہو سکتا, کفار کی مدہ سرائی نہیں ہو سکتی. شیخ صالح فضان فرماتے ہیں, کفار کے باطل عقائد فاسدین میں غور کیے بغیر ان کی مدہ سرائی کرنا, ان کی تہذیب و تمدن کی تعریف کرنا, ان کے ظاہری اخلاق اور مہارت سے متاثر ہو کے ان کی تعریف کرنا, ان سے دوستی کرنے کے مترادف ہے. ان کے لیے استغفار اور رحمت کی دعا نہیں ہو سکتی. مالک فرماتا ہے, ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین, نہ نبی کے لیے جائز نہ اہل ایمان کے لیے جائز کہ وہ مشرکوں کے لیے مغفرت کی دعا کرے, بھلے ان کے قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو. سیدنا علی کا واقعہ سنن نسائی میں موجود ہے, سنیے. انہوں نے ایک شخص کو اپنے مشرک ماں باپ کے لیے دعا کرتے ہوئے دیکھا تو منع کیا, تیرے ماں باپ مشرک تھے, ان کی مغفرت کی دعا نہ کر. اس نے کہا, ابراہیم علیہ السلام نے بھی تو اپنے مشرک باپ کے لیے دعا کی تھی. سیدنا علی نے یہ واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنایا, اس وقت قرآن حکیم کی یہ آیت نازل ہوئی, وما کان استغفار ابراہیم لابیہ الا عن موعدہ وعدہا ایہ فلما تبین لہ انہ عدو للہ تبرأ منہ ان ابراہیم لأواہ حلیم. ابراہیم علیہ السلام نے جو اپنے باپ کے لیے دعا کی تھی وہ ایک وعدہ تھا جو انہوں نے اپنے باپ سے کر لیا تھا, اس کو پورا کیا. جب انہیں علم ہوا کہ وہ اللہ کا دشمن مرا ہے تو فوراً ابراہیم علیہ السلام اس سے برات کرنے لگے اور اس سے بیزار ہونے لگے. شیخ صالح فضان حافظہ اللہ فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے استغفار, اہل شرک اہل کفر جس کی بدعت کفر تک پہنچتی ہے وہ سب اس میں شامل ہیں, ان کے لیے استغفار اور رحمت کی دعا کرنا حرام قرار دیا ہے. کیونکہ ان کے لیے استغفار اور رحمت کی دعا کرنے میں ان کی محبت اور ان کے دین کے اعتراف کو شامل کرتا ہے. اللہ سے دعا ہے, اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرمائے, اللہ ہمارے سینے میں ایمان کی شمع کو جلائے رکھے, جب تک زندگی رہے ایمان پلے میں رہے. اللہ زندگی کے ہر اس لمحے سے ہم تیری پناہ میں آتے ہیں کہ انسان کا دل ایمان سے خالی ہو. اللہ اپنی محبت عطا فرما دے, اللہ اپنی محبت عطا فرما دے, اللہ اپنی محبت عطا فرما دے, اللہ ہر اس بندے کی محبت عطا فرما دے جو تجھ سے محبت کرتا ہو. اللہ اپنے پیارے حبیب کی محبت دے دے, اللہ اپنے پیارے رسول کی محبت عطا فرما دے. اللہ ہمارے دلوں کو پیارے حبیب کی آل اصحاب کی محبت سے بھر دے, اہل بیت اور اصحاب رسول کی محبت سے بھر دے. اللہ ہم بڑے گناہگار ہیں, اللہ ہم بڑے خطا کار ہیں, اللہ ہم بڑے سیاہ کار ہیں, اللہ ہمارے عمل تو ایسے نہیں, لیکن ہم تیری رحمت پہ امید کرتے ہوئے تیرے نبی کی حدیث ہم نے سنی ہے کہ دنیا میں جو جس سے محبت کرتا ہے قیامت کے دن وہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اللہ تجھے تیرے پیارے ناموں کا واسطہ ہے, ہمیں قیامت کے دن محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اصحاب محمد الرسول اللہ, اہل بیت محمد الرسول اللہ کا پڑوس جنت الفردوس میں عطا فرمانا. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.